تیریاں قاتل اکھیاں آدھی کرے رسم ادا قربانی کر اے تن من سادہ حاضر ہے کچھ کر دکھلا قربانی کر تلوار نمائی نہ پلکوں کو ذرا تیز چلا قربانی کر اساں کشن دے کان تیاری سے کچھ کر دکھلا قربانی کر او جڑا ان شمشاد کوئی شہید تھی چلو خیر میاں شمشاد حسین سرائی دی طرفوں تمام عالم اسلام کو عید الاضحیٰ دی مبارک ہوئے تھی